बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, मैं 17वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के इस किताबों के सेशन में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम गज़नफ़र हाशमी है, मैं इसकी निज़ामत कर रहा हूँ और इस वक्त 5 किताबें हैं इस सेशन में और 5 किताबों पे हमारे दोस्त और मुमताज़ अदीब और लिखारी जो है यहाँ मौजूद हैं, वो उन पे बात भी करेंगे। और सबसे पहले जो है हम बात करेंगे जनाबे रफ़ाकत हयात साहब का नावल है रोलाक। रफ़ाकत हयात साहब मेरे बिल्कुल शुरू में बैठे हैं, आप इनसे वाकिफ़ हैं, इनके काम से वाकिफ़ हैं। साहिब तर्ज अफसाना निगार हैं, नावल निगार हैं। अफसानों की पहली किताब जो है इनकी खामखा की ज़िंदगी 2003 में शाया हुई। नावल मीरवा की रातें 2016 में शाया हुआ। ये नावल सिंधी और हिंदी ज़ुबान में भी शाया हुआ है। ये जो नावल रोलाक है जिस पे आज बात होगी, ये इसी साल शाया हुआ, राइटिंग्स लाहौर ने इसे शाया किया और बाद में ये अमेरिका और भारत से भी शाया हुआ। इनकी एक किताब पाकिस्तान अकेडमी ऑफ लेटर्स ने शाया की, पाकिस्तानी उर्दू नावल 1947 से ताहाल 2022। स्क्रिप्ट राइटर हैं, टर्किश ड्रामे मेरा सुल्तान के उर्दू मुकालमे भी इनके तहरीर करदा हैं। और इनके इस नावल पर आज गुफ्तगू करेंगे जनाबे इकबाल खुर्शीद साहब जो हैं, इनके बारे में बताता चलूँ। फिक्शन निगार हैं, सहाफ़ी हैं, व्लॉगर हैं, फ़िल्म क्रिटिक हैं। 17 साल से शोबा सहाफ़त से वाबस्ता हैं। इनकी किताबें तिकोन की चौथी समत नावल मुख्तलिफ़ ज़बानों में शाया हो चुका है। गर्द का तूफ़ान नावल शाया हो चुका है इनका। फ़िक्शन से मुकालमा, आज आप इसकी किताब पे भी बात आप देखेंगे सुनेंगे। और एक और इनकी किताब आई है सबसे बड़ी जंग, जो सहाफ़ती तहरीक की कहानी है। तो मैं सबसे पहले इकबाल खुर्शीद साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो नावल रोलाक पे बात करें। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से तमाम अहबाब की खिदमत में इकबाल खुर्शीद का सलाम। हाशमी साहब का शुक्रिया, आपके तारुफ़ के लिए आर्ट्स काउंसिल का शुक्रिया। और मैं जो किताब के मुसन्निफ़ हैं रफ़ाकत हयात, इनका ममनून हूँ कि इन्होंने इज़हार ख़याल के लिए मेरा नाम तजवीज़ किया। कोशिश करूँगा कि बाद में अपने इस फ़ैसले पे ये ना पछताएं। तो हज़रात, मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहूँगा। कहानी कुछ यूँ है कि ये लगभग 10 बरस पहले की बात है। कराची का मौसम सरमा था, सुरमई शाम थी और उस रोज़ मेरी रोलाक से पहली मुलाकात हुई, इस रोलाक से। तो वाक़या कुछ यूँ है कि ये इवेंट यहीं इसी आर्ट्स काउंसिल में रूनुमा हुआ जहाँ इस वक्त आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस बपा है। किस्सा कुछ यूँ है कि मैं सहाफ़त से वाबस्ता था, रोज़नामा एक्सप्रेस से। तो शाम हुई, मैंने अपना सामान समेटा, अपने दोस्त सफ़ीउल्लाह मियाँ के साथ आर्ट्स काउंसिल की समत आ गया, चूँकि यहाँ पे हल्का अरबाब ज़ौक़ की एक नशिस्त होने वाली थी, जिसके उस ज़माने में सेक्रेटरी थे सैयद काशिफ रज़ा। खबर नहीं अभी मौजूद हैं यहाँ या नहीं। तो उस सेशन में रफ़ाकत हयात साहब अपने एक नावल के कुछ चैप्टर्स पढ़ने वाले थे। अच्छा, रफ़ाकत से मेरा गायबाना तारुफ था और ये बहुत भारी भरकम तारुफ था, चूँकि 2 इंतहाई जय्यद शख्सियात ने इनका हवाला दिया था। एक थे मुर्शिदी एहफाजुर रहमान साहब, हमारे उस्ताद, उन्होंने मुझे इनका अफसानवी मजमूआ खामखा की ज़िंदगी पढ़ने के लिए दिया था। और दूसरे साहब थे उर्दू अफसाने के तख्त पे बराजमान असद मोहम्मद खां, जिन्होंने उन लोगों से जो ये कहते हैं कि उर्दू अफसाना ख़त्म हो गया, उनसे सवाल किया था कि क्या आपने रफ़ाकत हयात को पढ़ा है? भाई क्या बात है। तो मैं इनसे बहुत ज़्यादा मरूब था जब मैं यहाँ आया, मगर इत्तेफाक से ये इतने सादा और मिलनसार निकले कि हम दोस्त बन गए। तो उस रोज़ रफ़ाकत ने जिस नावल के चैप्टर्स पढ़े थे वो यही नावल था रोलाक। और उस ज़माने में कुछ दोस्तों ने जब हल्के के अंदर तस्करा किया, तज़िया किया, तो जाहिद हुसैन साहब थे, रफ़ीउल्लाह मियाँ थे, जिनकी तनकीद की तलवारें बहुत ज़्यादा तेज़ थीं। तो मैं तो एक कुन ज़हन आदमी था। तो मैंने इनके नावल में मुझे मौसम, शहर, आंधी, मंजर अच्छे लगे। मैंने उससे सराहा और साथ में इन्हें मशवरा दिया कि आप इस नावल को कुछ एडिट कीजिए। तो इन्होंने मेरे मशवरे पे इतनी संजीदगी से अमल किया कि इस नावल को मुकम्मल करने में 10 साल लगा दिए। बहरहाल, लेकिन इसके पीछे इनकी रियादत थी। और हजरत, ये जो बात मैंने मिज़ाह के अंदाज में कही, ये दरअसल असद मोहम्मद खान मेथड है। जैसे असद मोहम्मद खान कहते हैं कि मैं कहानी को आखिरी वक्त तक मांझता रहता हूँ, तो रफ़ाकत ने भी वही काम किया, उसे एडिट करते रहे। अच्छा, अब वक्त चूँकि कम है
تو इस वक्त हमारे सामने रोलाक आ चुका है, तो क्या हम इसे पढ़ के ये कह सकते हैं कि ये रफ़ाकत हयात का बेहतरीन काम है? मेरे नज़दीक ये बात कहना कुछ नाइंसाफ़ी होगी। हमें असूली तौर पे ये कहना चाहिए कि ना सिर्फ ये रफ़ाकत की बेहतरीन काविश है, बल्कि गुज़िश्ता 10 बरसों में हकीकत निगारी के फ्रेमवर्क में, रियलिज़म के फ्रेमवर्क में जो चीज़ें हमारे सामने आई हैं, जो नॉवेल्स हमारे सामने आए हैं, उनमें से जो नुमाया काम है उनमें शुमार होता है। अच्छा, रफ़ाकत की जो हकीकत निगारी है, ये राइज हकीकत निगारी नहीं जो अदबी तहरीक थी, जो रूखी फीकी होती है, जिसमें समाजी मसाइल का अहाता किया जाता है, जिसमें तख़य्युल और मुबालगा नहीं होता, जिसमें ज़ात नहीं होती, जो सिर्फ खारिज से मुकालमा करती है। रफ़ाकत की यहाँ जो हकीकत निगारी है, इसमें उनकी ज़ात भी शामिल है, इसमें तख़य्युल भी है, इसमें मुबालगा भी है, इसमें ख्वाब भी हैं। तो अगर फ्राइड का कोई पैरोकार यहाँ मौजूद हो तो उस नुक्ता निगाह से इनकी किताब का तज़किया कर सकता है कि कैसे इनकी नावल का किरदार अपनी ईगो, सुपर ईगो और इड के दरमियान धक्के खाता है, ठीक वैसे ही जैसे पाकिस्तानी शहरी कराची की शहरी वैनों में धक्के खाते हैं। अच्छा, इसके पीछे मैंने कहा कि रफ़ाकत की खासी रियाजत थी, तो इनकी किताब के अंदर बहुत ज़्यादा रीडेबिलिटी है, यानी आप इसे पढ़ें, आपको एतराज़ होगा, किरदारों पे एतराज़ होगा, मगर आप उसे पढ़ते चले जाएंगे। मगर ये कहना काफ़ी नहीं है कि नावल में रीडेबिलिटी है। सवाल ये कि रीडेबिलिटी पैदा कैसे होती है। इसके पीछे ज़ाहिर सी बात है ज़बान का तख्लीकी इस्तेमाल है, ऐसी नसर है जो तख्लीकी है, पुरपेच है, मगर रुकावटों से पाक है। और इस तनाजुर में हम इनके नावल का मवाजना इनके जो हमारे असली नावल निगार हैं उनकी तख्लीकात से कर सकते हैं। नावल में बुनियादी तौर पर तो माजराई ढप है, यानी कि वाक़ियात निगारी है, मगर ये वजूदियत के मसले से भी नबरदज़मा होता है, चूँकि ये सिर्फ खारिज से नहीं उलझता बल्कि जो ज़ात है किरदार की उस पर भी बात करता है। जैसे सातर ने कहा था कि वजूद पहले है और जौहर या ज़ात बाद में है, और जैसे कामियों ने कहा था कि जिंदगी बुनियादी तौर पे बेमानी है, हम उसे मानवियत अता करते हैं। तो यहाँ हजरात मैं एक नुक्ता आपके सामने पेश करना चाहूँगा कि अगर ज़ात जौहर में ना तब्दील हो और हम अपनी बेमानी ज़िंदगी को मानवियत अता ना कर सकें, तो वही करेंगे जो रोलाक ने किया था, यानी जो इनके किरदार ने किया था, यानी कि खुद को बर्बाद कर लेना। अच्छा, इस नावल के ऊपर कई पहलुओं से हम तज़किया कर सकते हैं। एक इम्कान है पोस्ट मॉडर्न एनालिसिस का, यानी हम देखते हैं कि ये जो किरदार है रोलाक का और उसके बाप का, यानी बाप विलन है, रोलाक हीरो है, हीरो विलन का लफ्ज़ को सही नहीं लगता, हम कह सकते हैं एक प्रोटैगनिस्ट है एंड दूसरा एंटैगनिस्ट है। तो ये जो दोनों किरदार हैं ये बाइनरी ऑपोजिट्स हैं, बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। एक दायरे के मरकज में है, एक हाशिए पे है। रोलाक का बाप दायरे के मरकज में है, रोलाक हाशिए पे है। रोलाक का बाप ताकतवर है, रोलाक कमज़ोर है। मगर हम देखते हैं कि जैसे जैसे मामलात बदलते हैं, रोलाक बड़ा होता है, उसे ताकत मिलती है, जिस्मानी कुव्वत मिलती है, तो ये दायरा सुकड़ने लगता है। और एक ऐसा वक्त आता है जहाँ रोलाक अपने बाप का कत्ल करता है, तो वहाँ रोलाक खुद मरकज में आके खड़ा हो जाता है। तो हज़रात नुक्ता यह है कि दायरा तभी बनता है जब मरकज में कोई ताकतवर शख्स हो, और जो भी ताकतवर होगा वो समाज के मरकज में होगा, और जो भी समाज के मरकज में होगा उसके पास जुल्म करने का कभी इम्कान होगा, यहाँ तक कि वो रोलाक ही क्यों ना हो। आप और हम तो छोड़िए, अगर रोलाक होगा तब भी वो जालिम हो सकता है। तो ये नावल इनका बहुत अहम है, कई एंगल से उस पर बात हो सकती है, वक्त मुख्तसर है, तो मैं कहूँगा कि निसाई तनकीद फेमिनिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, इसे पोस्ट मॉडर्न पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, समाजी पॉइंट ऑफ व्यू से और मार्क्सी पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए। क्योंकि मेरा मानना यह है कि दुनिया में एक अदबी नज़रिया ऐसा है कि जब तक हमारे ऊपर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस गलबा नहीं पा लेती वो नज़रिया बाकी रहेगा, वो है मार्क्सी अदबी नज़रिया। चूँकि समाज बुनियादी तौर पर ही सबसे बड़ी हकीकत है, हमें वही चीज़ लेके चलती है, हम तबकात में बटे हुए हैं और तबकात में तसादुम है, तो ये हुस्न कुबा पे तज़किये तबसरे होते रहेंगे। अभी तो मैं मुख्तसरन आपसे यही कहूँगा कि मेरे सामने वो 10 बरस पहले का रफ़ाकत हयात है जिसने हमें रोलाक से मुतारिफ़ करवाया और फिर उसे एडिट करता रहा और बिलाखिर उसे शाये किया। इसने अपनी सबसे बेहतरीन कहानी, वो कहानी जो इसके अंदर सांस लेती थी, उसे पूरी कुव्वत से कह डाला है, और इसके लिए मैं रफ़ाकत का शुक्रिया अदा करता हूँ और आपको बताना चाहता हूँ कि इसने मुझ जैसे अपने हमअसर फिक्शन निगारों के लिए खासी मुश्किलात पैदा कर दी हैं। तो इसके लिए इसका शुक्रिया और आप सबकी समातों का बहुत शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात, हम इस सेशन में पिछले सेशंस की निस्बत थोड़ा सा मुख्तलिफ अंदाज से चलेंगे। हम हर बात करने वाले को 8 मिनट देंगे और 2 मिनट जो है जो हमारे मुसन्निफ़ हैं या शायर हैं उनको भी देंगे। तो मैं 2 मिनट के लिए आप शुक्रिया अदा करना चाहें, अपनी किताब के हवाले से बात करना चाहें, थोड़ी 2 मिनट में आप। बस है कि इकबाल खुर्शीद का और आर्ट्स काउंसिल का
شکریہ کہ انہوں نے جو ہے وہ کتاب کی رونمائی یہاں منعقد کی. بس ہے کہ جو اقبال نے جو ہے وہ 10 سال کا ذکر کیا ہے، جبکہ اس کا پہلا مصودہ جو ہے وہ 2004-05 میں لکھا گیا تھا. تو اس طرح 20 سال کا عرصہ بنتا ہے، اور 20 سال پہلے اس کا پہلا ڈرافٹ لکھا گیا تھا، اور اسے لکھنے میں جو ہے وہ 2 سال لگے تھے. پھر جو ہے وہ درمیان میں ایک خاصا لمبا گیپ آیا، جس کے بعد میں نے اس کو دوبارہ سے جو ہے وہ بلڈ کیا، اور دوبارہ سے ہی پورا اسٹرکچر اس کا میں نے کھڑا کیا. تو ہے کہ محنت اس پر جو ہے وہ خاصی ہوئی ہے، اور محنت کے بغیر تو فکشن لکھا بھی نہیں جاتا. اور بقول گیبریل گارسیا مارکیز کے فکشن کا کام جو ہے وہ بڑائی کے کام جیسا ہے. تو جو ہے وہ میں نے بھی ایسا ہی کیا. تھینک یو. چلے بہت شکریہ آپ کا. جی خواتین حضرات، ہم آگے چلتے ہیں. ہماری دوسری جو کتاب ہے وہ ہے فکشن سے مکالمہ، جو ابھی اقبال خورشید صاحب کو آپ نے سنا، اب یہ خاموش رہیں گے، اب ان پہ بات کریں گے عرفان جاوید صاحب. اور عرفان جاوید صاحب جو ہیں آپ سب جانتے ہیں، ممتاز لکھاری ہیں. افسانے، خاکوں اور مضامین پر مشتمل ان کی 5 کتابیں ہیں. انہیں ان کی کتابوں پر کراچی لٹریچر فیسٹیول، ادب فیسٹیول اور اکادمی ادبیات کی جانب سے ایوارڈز مل چکے ہیں. ان کی انگریزی کی کتاب پرنسپلز آف پولیٹیکل سائنس BA کے نصاب میں بھی شامل ہے. ان کے مضامین پاکستان اور پاکستان سے باہر مختلف جرائد میں شائع ہوتے رہتے ہیں. جی عرفان جاوید صاحب. السلام علیکم خواتین و حضرات. سب سے پہلے غضنفر صاحب بہت شکریہ اس تعارف کا. آج جس کتاب پہ بات کرنے کے لیے مجھے دعوت دی گئی ہے وہ ہے فکشن سے مکالمہ، ادبی انٹرویوز. یہ اقبال خورشید کی کتاب ہے جس میں انہوں نے مختلف ممتاز ادیبوں سے مختلف موضوعات پہ مکالمہ کیا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ کلام کرو تاکہ پہچانے جاؤ. اور اسی طرح فرانسس بیکن کہتا ہے کہ پرذہانت سوال میں نصف دانائی پوشیدہ ہوتی ہے. یہ دونوں اقوال جو ہیں وہ اس کتاب پر منطبق ہوتے ہیں اور اس پہ پورے اترتے ہیں. اگر ہم اس کو بحیثیت مجموعی دیکھیں تو یہ ایک ایسی کتاب نہیں جس میں کہ اس میں لکھا گیا کہ یہ ادبی انٹرویوز ہیں، بلکہ یہ 2 ادیبوں کے درمیان مکالمہ ہے. ایک ہمارے دور کی ایک سب سے توانا آوازوں میں سے ایک نمائندہ آواز اقبال خورشید کی، اور ایک وہ ادیب جن سے یہ بات کرتے ہیں، اور اس میں تمام ممتاز ادیب آتے ہیں. پاکستان میں جو جتنا نثری ادب تخلیق کیا گیا اس میں نمایاں ترین نام آپ اس میں عبداللہ حسین کو لے لیجئے، انتظار حسین کو لے لیجئے، مستنصر حسین تارڑ صاحب کو لے لیجئے، اس کے اندر آپ اسد محمد خان صاحب کو لے لیں، اس میں ڈاکٹر انور سجاد ہیں، اس میں شکیل عادل زادہ ہیں. ان سب سے مکالمہ ہے اقبال کا. اور سب سے ہماری بڑی خوش نصیبی اس کتاب کے وجود میں آنے کے حوالے سے یہ ہے کہ یہ تمام بڑے اور ممتاز ادیب اس وقت حیات تھے. انتظار صاحب بعد میں چلے گئے، عبداللہ حسین چلے گئے، ڈاکٹر انور سجاد چلے گئے، کہ جن پہ اس کتاب میں مکالمہ ان کے مکالمے موجود ہیں. اس میں ایک اضافی چیز آپ کو یہ نظر آئے گی کہ یہ تمام لوگ نہ صرف یہ کہ انہوں نے انٹرویوز دیے، مکالمہ کیا اقبال خورشید کے ساتھ، بلکہ ایک اقبال کا ان سب سے ایسا محبت کا تعلق رہا کہ وہ اقبال سے ملاقات کے لیے منتظر رہتے تھے، کہ کیونکہ جو جتنے قریب سے لوگ جانتے ہیں اقبال کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اچھے ادیب ہونے کے ساتھ ایک بہت بہترین انسان بھی ہیں، اور ایک شخص میں یہ دونوں خوبیاں اکٹھا ہونا، یکجا ہونا ایک نایاب اور ایک کم ایسا ہوتا ہے، نایاب امر ہے. اس کتاب کے حوالے سے ایک انہوں نے اس کا آغاز کیا احسن سلیم صاحب کے قول کے سے، اور احسن سلیم ان کے استاد کا درجہ رکھتے ہیں. اجرا رسالے کے وہ مدیر تھے، اور اس کے علاوہ ایکسپریس میگزین میں بھی وہ ان کے سینئر رہے. تو یہ بڑی بات ہے کہ آپ اپنی کسی کتاب کا آغاز کسی اپنے استاد کو یاد رکھتے ہوئے جو وفات پا چکے ہوں، مرحوم ہوں، ان کے کسی قول سے کریں. اور ان کا قول ہے کہ ایک ادیب جو ہے وہ ڈیزرو کرتا ہے کہ نہ صرف اس کی زندگی میں اس کے اچھے کام کو سراہا جائے، بلکہ اس کے وفات کے بعد بھی اس کو اچھے الفاظ میں یاد رکھا جائے. اس سے مجھے عبداللہ حسین یاد آ جاتے ہیں. عبداللہ حسین کہا کرتے تھے، وہ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ میرے مرنے کے بعد
اگر چوراہوں کا، شہروں کا، سڑکوں کا نام میرے نام پہ رکھ بھی دیا جائے تو مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ مجھے تو اس چیز سے فرق پڑتا ہے جو کہ میری زندگی میں جو میرا اچھا کام ہے اسے میرے سامنے سراہا جائے اور مجھ تک لوگوں کی جو ہے وہ رائے پہنچے، اور میرا جو کام ہے یا میری جو تخلیقات ہیں وہ ایک وسیع تر حلقے تک پہنچے۔ اقبال نے اس کتاب کے اندر ایک جو بڑا اہم ہمیں اس میں عنصر نظر آتا ہے وہ یہ کہ جب یہ دو ادیبوں کے باہمی مکالمہ ہے کہ مابین مکالمہ ہے، تو اس میں ایک پڑھے لکھے ادیب کی جانب سے دوسرے اہم اور بڑے ادیب سے مکالمہ نظر آتا ہے۔ مثال کے طور پہ جب اقبال اس میں ان سے بات کرتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ بین الاقوامی ادب سے یہ آشنا ہے، بلکہ اس ادیب جس کا یہ انٹرویو کر رہے ہیں، جسے مکالمہ کر رہے ہیں، اس کے بھی تمام کام سے یہ پوری طرح باخبر ہوتے ہیں اور اس کا مطالعہ کر چکے ہوتے ہیں، اور مطالعہ بلکہ بہت پہلے سے یہ ان کے ہوتا ہے، اسی کے بعد یہ انتخاب کرتے ہیں۔ اس میں دو مثالیں میں دوں گا۔ ایک انتظار حسین سے جب یہ مکالمہ کرتے ہیں اور مستنصر حسین تارڑ صاحب سے، تو یہ گیبریل گارشیا مارکیز کے ناول 100 Years of Solitude کا حوالہ دیتے ہیں۔ 100 Years of Solitude میں یہ جب انتظار صاحب سے مکالمہ کرتے ہیں تو وہاں پہ مہاجرت کا عنصر لے کے آتے ہیں اس سے موازنے میں، اور جب مستنصر حسین تارڑ صاحب سے مکالمہ کرتے ہیں تو اس میں بہاؤ کی بنتی بگڑتی بستیاں جو ہیں، سرسوتی کے کنارے جو بستی پہ انہوں نے پورا ایک ناول تخلیق کیا، ان کا بڑا اہم ناول ہے، تو اس کا تذکرہ ہے۔ تو یہ باہمی موازنہ آپ کو آج کے مکالمہ نگاروں کے ہاں کم نظر آتا ہے۔ اس پہ بلکہ ایک عبداللہ حسین صاحب کے ہی میں بات کروں گا دوبارہ کہ عبداللہ حسین صاحب ایک مرتبہ میرے ساتھ بیٹھے تھے ایک فنکشن میں، تو مجھے کہنے لگے کہ یہ جو متعلقہ ایک صاحب ان کے ساتھ بغل کی کرسی میں تھے، نشست پہ تھے، تو کہنے لگے کہ یہ میرے اداس نسلیں کی بڑی تعریف کر رہے تھے۔ تو میں نے کہا عبداللہ صاحب یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ انہوں نے اتنا پڑھ رکھا ہے آپ کو۔ تو کہنے لگے اس سے مجھے یوں لگا کہ انہوں نے صرف اداس نسلیں ہی پڑھ رکھا ہے اور انہوں نے کچھ نہیں پڑھا، کیونکہ اور جب ان کا اس طرح تذکرہ ہوتا تھا تو وہ بلکہ اداس ہو جاتے تھے اور دکھی ہو جاتے تھے کہ اداس نسلیں کے علاوہ کوئی اور بات نہیں کرتا میرے کسی اور کام پہ، جبکہ میں نے اس کے بعد بہت کچھ تخلیق کیا۔ اداس نسلیں جب انہوں نے لکھا اس وقت وہ 32 برس کے تھے اور جب انہوں نے وفات پائی تو وہ 87 برس کے تھے۔ اچھا، اسی طرح مجھے فہمیدہ ریاض یاد آئی۔ فہمیدہ ریاض کہا کرتی تھی، انہوں نے ایک واقعہ سنایا کہ ایک مرتبہ ایک خاتون ان کا انٹرویو کرنے کے لیے بچی آئی اور وہ ان سے آ کے جب انٹرویو کے لیے وہ ان کے ڈرائنگ روم میں بیٹھ گئی تو اس نے کہا کہ میں نے سن رکھا ہے کہ آپ کوئی شاعری بھی فرماتی ہیں۔ تو انہوں نے جب یہ بات سنی تو اس انٹرویو لینے والی بچی کو چائے پلائی، بسکٹ کھلائے اور روانہ کر دیے یہ کہہ کے بیٹا جب کام پڑھ لو میرا تو میری شاعری پڑھ لو تو پھر میرے پاس آنا انٹرویو کے لیے یا مکالمے کے لیے۔ تو ہمارے ہاں یہ ایک بدقسمتی سے صحافتی جو ادارے ہیں ان میں یہ چلن عام ہے۔ البتہ اقبال کیونکہ ایک ادبی پس منظر رکھتے ہیں تو اس لیے اس پس منظر کی وجہ سے ان کے ہاں ایک ادبی چاشنی بھی موجود ہے اور ادبی علم بھی آپ کو نظر آتا ہے۔ آخر میں 2-3 مختصر باتوں کا تذکرہ کروں گا۔ ایک تو یہ کہ اقبال مستنصر حسین تارڑ صاحب سے مکالمے کے دوران ایک بات کرتے ہیں کہ جی ہمارے ہاں جو ادب ہے وہ ترجمہ نہیں ہوا، بڑا ادب ترجمہ ہو کے باہر تک نہیں پہنچا۔ اس میں یہ مثال دیتے ہیں قرۃ العین حیدر کی کہ ان کو آگ کا دریا کا خود ترجمہ کرنا پڑا، عبداللہ حسین کو اداس نسلیں پہ کام کرنا پڑا، اور باقی بہت سے ادیب جو ہیں، اور اس وجہ سے ایک دنیا میں تاثر قائم ہوا کہ شاید یہاں پہ بڑا ادب تخلیق نہیں ہوا، جبکہ یہاں پہ بہت شاندار ادب بھی تخلیق ہوا جو بین الاقوامی ادب کی ہم سری کر سکتا ہے بآسانی۔ تو یہ جو سوال ہے اس سے تفکر جنم لیتا ہے اور تفکر سے مختلف چیزیں سامنے آتی ہیں، مختلف اس کے حل سامنے آتے ہیں اور سماج جو ہے وہ بہتری کی طرف جاتا ہے، آگے کی جانب بڑھتا ہے۔ تو یہی سوال بہت سے اور سماجوں میں ہو رہا تھا، جس کے نتیجے میں اب ہوا یہ کہ بکر پرائز جو دنیا کے اہم ترین انعامات میں سے ہے، نوبل انعام کے بعد پولیٹزر پرائز اور بکر پرائز ہی سب سے اہم سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے بھی تراجم جو ہیں ان کو بکر پرائز دینا شروع کیا ہے۔ اور اسی حوالے سے ابھی انہوں نے حال ہی میں ایک آپ دیکھیے نوبل پرائز بھی جو ہے وہ تو پہلے سے تراجم کو ملتا تھا، لیکن بکر پرائز جو ہے انہوں نے ہندوستان کی ایک ناول نگار ہیں ان کے ناول کو دیا۔ اور مجھے محمد حنیف کیس آف ایکسپلوڈنگ مینگوز والے یہ بتا رہے تھے، اور یہ بڑی اچھی ایک خوش آئند خبر ہے کہ بین الاقوامی اشاعتی ادارے اب خود تراجم کرانے کے لیے تیسری دنیا کا رخ کر رہے ہیں یا ترقی پذیر ممالک کی طرف آ رہے ہیں تاکہ ایک تراجم کروا سکیں ان کی تخلیقات کا اور پوری دنیا تک وہ پہنچائیں۔ اب آہستہ آہستہ اس طرف لوگوں کی توجہ جو ہے وہ مرکوز ہوتی جا رہی ہے۔ آخر میں مستنصر حسین تارڑ صاحب کا ایک
جو ہے انہوں نے اقبال صاحب کے حوالے سے ایک بات کہی. اقبال خورشید کے وہ قول جو ہے وہ دہراؤں گا. وہ فرماتے ہیں کہ نثر نگار کی پرکھ تب ہی ممکن ہے اگر آپ نے اسے مکمل وابستگی سے پڑھ رکھا ہو، اس کے ادبی قد و قامت سے واقف ہوں، علاوہ ازیں خود قابل توجہ اور بھرپور نثر لکھنے کی تخلیقی لیاقت رکھتے ہوں. اقبال خورشید میں یہ سب چراغ روشن ہیں. اور اس شعر پہ میں یہ اپنی بات ختم کروں گا کہ شہر کے اندھیرے کو ایک چراغ کافی ہے، 100 چراغ جلتے ہیں ایک چراغ جلنے سے. شکریہ. بہت اچھا، بہت اچھی گفتگو کی آپ نے عرفان صاحب، بہت شکریہ آپ کا. اقبال خورشید صاحب آپ کا 1 منٹ وہ کھا گئے ہیں، تو اب آپ 1 منٹ آپ. بہت شکریہ. اب عرفان جاوید صاحب نے بہت اچھی گفتگو کی، سن کے میرے دل میں خیال آیا کہ ایسی ہی ایک کتاب دوبارہ لکھی جائے. آرٹس کونسل کا شکریہ، چونکہ بہت سے انٹرویو آرٹس کونسل میں ہوئے تھے. امتداد صاحب کا تعاقب ہم نے یہاں کیا، عبداللہ حسین کے پیچھے بھاگتے رہے. امتداد حسین صاحب کی چھڑی گم گئی تو وہ لے کے واپس آئے تاکہ اب وہ قائل ہو جائیں کہ ہاں بھی تمہیں انٹرویو دیتا ہوں. طاہر صاحب کا انٹرویو لاہور میں ہوا مکمل، یہاں پہ ہوا. اخلاق صاحب سے یہاں ملاقات ہوئی. حمید شاہد صاحب ابھی موجود نہیں، ان سے یہاں ملاقات ہوئی. تو ایک معنوں میں یہ کتاب میں کچھ حد تک سمجھتا ہوں کہ آرٹس کونسل کی بھی نام ہے، چونکہ یہاں ہونے والی سرگرمیوں کے ذریعے مجھے ان قداور لوگوں سے ملنے کا موقع ملا. زندگی رہی تو ایسے کام جاری رہیں گے. عرفان بھائی کا آرٹس کونسل کا شکریہ. چلیں، بہت شکریہ آپ کا بہت صاحب. خواتین رات، ہمارے تیسری جو کتاب ہے وہ ہے ابھی تنہائی نامکمل ہے. شاعر ہیں جناب جاوید صبا، ممتاز شاعر، اسکرپٹ رائٹر، ایک لیڈنگ ٹی وی چینل سے وابستہ ہیں. ابھی تنہائی نامکمل ہے ان کا تیسرا شعری مجموعہ ہے. اس سے پہلے ان کے 2 شعری مجموعے شائع ہو چکے ہیں، عالم میرے دل کا، کوئی دیکھ نہ لے. ان پر بات کریں گے، تبصرہ کریں گے. توقیر چغتائی صاحب ہمارے دوست، توقیر چغتائی صاحب بھی بنیادی طور پر شاعر ہیں. ان کی پہچان پنجابی شاعری ہے، لیکن انہوں نے خاکے اور پنجابی افسانے بھی لکھے. اردو شاعری کی ایک کتاب تمہارا خط نہیں آیا کے علاوہ ان کی پنجابی شاعری، خاکوں اور افسانوں کی 6 کتابیں ہیں. گزشتہ 45 سال سے صحافت سے وابستہ ہیں. آج ان کی کتاب حبیب جالب بحیثیت پنجابی شاعر کی تقریب بھی 3 بجے اسی کانفرنس میں ہو رہی ہے. تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ بات کریں، اور ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ 7 منٹ بات کریں. ہم 3 منٹ میں ان کی غزل سن لیں گے جاوید صبا سے. بہت شکریہ. اصل میں جاوید صاحب جو ہیں ان پہ مضمون تو شامل ہے کتاب میں میرا، اور اس کے علاوہ بھی دوستوں کے 2 مضامین شامل ہیں. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ کوئی مضمون پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جو باتیں میں نے پہلے کہی ہیں وہی دہرائی جائیں گی، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جاوید صاحب کا جو مزاج ہے، ان کی جو زندگی ہے، ان کا جو کام ہے، اس کے بارے میں وہاں کم بات کی گئی ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ جاوید صبا جو ہیں ان کی شخصیت کے کئی پہلو ہیں، جن میں سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ یہ انتہائی خوددار انسان ہیں. اور اس کے ساتھ جو دوسری اہم بات جو انہیں ممتاز کرتی ہے عام دوستوں سے، وہ کہ ہر ادیب اور شاعر بہت زیادہ حساس ہوتا ہے. لیکن ہم ایک ہی شعبے میں کام کرتے رہے، اور ایک پروگرام ایسا تھا ٹی وی کا جس میں مختلف شہروں اور گاؤں دیہاتوں سے ایسے واقعات رپورٹ ہوتے تھے جو ہمیں دیکھنا پڑتے تھے یا دوبارہ لکھنا پڑتے تھے اسکرپٹ رائٹنگ کے حوالے سے. جاوید پروگرام کے پروڈیوسر بھی تھے، اور اس کے علاوہ کاپی ایڈیٹر بھی تھے، اور سارا کام ان کے ذمہ تھا. تو یہ روز کوئی نہ کوئی واقعہ سنا کے خود بھی رو پڑتے تھے اور ہمیں بھی رلا دیتے تھے. خود میرا یہ حال تھا کہ کئی دفعہ وہ جب میں سر جھکائے بیٹھا ہوتا تھا تو میری پروڈیوسر تھی، وہ کہتی سر کیا ہوا؟ وہ سر اس لیے کہتی تھی کہ میں عمر میں سینئر تھا مگر نو مجھ سے سینئر. تو خیر وہ پوچھتی تھی کیا ہوا آج پھر کوئی اس طرح کا واقعہ ہے؟ تو وہ میں بھیگی آنکھوں سے جب سر اٹھاتا تھا تو سمجھ جاتی تھی وہ بہت بڑا. اصل میں برداشت نہیں ہوتا، ایسے واقعات آتے ہیں ہمارے سامنے. اور یہ جس پروگرام سے وابستہ ہیں شبیر تو دیکھے گا، وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں بہت سارے پروگرام کی طرح، اچھے پروگراموں کی طرح کلاسک بن چکا ہے، اور اس میں 90% ہاتھ جو ہے وہ جاوید صبا کی اسکرپٹ رائٹنگ جو ہے اس کا ہے. اور ان کے جو تحریر کردہ الفاظ ہیں اس میں کسی طویل نظم کی طرح جب آدمی سنتا ہے تو اسے محسوس ہوتا ہے کہ یہ اسکرپٹ نثر نہیں ہے بلکہ نظم ہے.
اور اسے انتہائی دکھی دل کے ساتھ لکھا گیا ہے۔ اس میں ایک یہ ہوا ان کے ساتھ، دوسری بات یہ ہے کہ شروع میں جب یہ یونیورسٹی اور کالج کے دنوں میں انقلابی دوستوں کے ساتھ ملے، اور ویسے تو ہر بندہ نوجوانی میں انقلابی ہوتا ہے، لیکن کچھ دوستوں کے ساتھ کالج کی سیاست اور دوسری سرگرمیوں میں جب ملوث ہوئے تو اس دوران بھی انہوں نے بہت زیادہ انقلابی کام کی یا انقلابی سوچ رکھی اور لکھنا شروع کیا۔ جب لکھنے شروع تو بہت پہلے کر دیا تھا، اور کراچی میں جو اساتذہ تھے ان میں ایک اور بہت زیادہ، میں تو انہیں سمجھتا ہوں کہ آدھی صدی پر محیط ہے ان کا جو لکھنے کا عمل ہے۔ گو کہ آدھی صدی بہت طویل عرصہ ہوتا ہے، لیکن لگ بھگ میں کہوں گا، یہ تو نہیں کہ اگر دیکھا جائے تو اس طرح سے نہیں ہے کہ 50 سال سے یہ لکھ رہے ہیں مسلسل، لیکن ان کے جو بیک گراؤنڈ ہے خاندانی طور پہ بھی ایک ایسے گھر سے نکلے ہیں جہاں پہ بہت ہی چاہے ادبی نہ صحیح مگر انتہائی رکھ رکھاؤ کا سا ماحول تھا، اور اس میں جب پروان چڑھے تو ان کے ذہن میں جو چیزیں آئیں وہ ہمارے معاشرے سے بالکل مختلف تھیں، تو اس کی بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ لیکن پھر یہ جب جوان ہوئے اور اس کے بعد یہاں کی جو ادبی محافل تھیں ان میں بیٹھنا شروع کیا، تو یہاں کی اہم شخصیات کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا ہوا یا سیکھنے کا عمل جاری رہا۔ اس میں بزرگ جو تھے پچھلی نسل کے، ان کو تو سنتے ہی تھے مشاعروں وغیرہ میں اور سیکھتے تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اہم نام تھے جیسے عبید اللہ علیم تھے، جون ایلیا تھے، اور پھر ان کے ساتھ جڑے انور شعور تھے، پھر اس کے بعد جمال احسانی، اور وہ جو نسل تھی وہ یہ ان کے ساتھ ذرا سا آگے گو کہ اسی دور کے مگر اس سے ذرا سا آگے آ جاتے ہیں، تو یوں انہیں 2-3 نسلیں دیکھنے کا تجربہ ہوا اور سیکھنے کا عمل بھی جاری رہا۔ میں یہ سمجھتا ہوں جو مضمون میں نے لکھا دہرانا نہیں چاہتا کہ یہ ہماری جو اردو کی روایت ہے اور اس میں جو جدت ہے اس کے درمیان ایک پل کا سا کردار ادا کر رہے ہیں۔ ان کی شاعری میں جہاں سماجی موضوعات آپ کو ملیں گے، وہاں ان کی نظموں میں خاص طور پہ غزلوں کے علاوہ بہت سارے شعروں میں بھی ملتے ہیں۔ ہمیں جو اجتماعی دکھ ہے یہاں کے معاشرے کی ٹوٹ پھوٹ کا وہ بھی نظر آئے گا، اور انفرادی طور پہ انسانی ٹوٹ پھوٹ جس صورتحال کا شکار ہے آج کل کے دور میں، وہ بھی انتہائی بہترین انداز میں انہوں نے اس کے دکھ بیان کیے اپنی شاعری میں۔ لیکن سب سے اہم بات وہ ہے جو مجھے بہت زیادہ اور ان سے وہ سیکھی بھی ہے کہ یہ پڑھتے بھی ہیں اور اس کے علاوہ لکھتے بھی ہیں، اور لکھتے بہت بعض دفعہ، بلکہ پچھلے دنوں میں نے انہیں ہنستے ہوئے کہا تھا کہ یار لکھنا کچھ کم کر دیں، آپ روزانہ کہہ رہے ہیں کہ آج 2 کہانیاں لکھی تھیں اور وہ کیا تھا، بڑا اچھے آئی تھی کہانیاں اور وہ لکھ رہا ہوں۔ نثر کے حوالے سے میں ان سے کہہ رہا تھا، میں نے کہا اس سے آپ کی جو صحت ہے اس پہ بعض دفعہ ہوتا ہے کہ زیادہ نہ کیا جائے، کام اتنا ہی کیا جائے، کیونکہ اس کا اتنا زیادہ ہمیں معاوضہ بھی نہیں ملتا جو کچھ ہم لکھتے ہیں، تو ایک تھوڑا سا اس میں رکھیں۔ گو کہ بہت اچھا آپ لکھ رہے ہیں۔ خیر یہ تو بات تھی، اور اس کے ساتھ ایک چیز اور جاوید نے بہت کمال ہے ان میں کہ انہوں نے ہمارے جو فارسی کے اساتذہ تھے ان سے بھی بہت زیادہ فیض حاصل کیا ہے، خاص طور پہ سعدی ہوں، جامی ہوں، حافظ ہوں یا دوسرے جو ہمارے شعراء، تو بالکل اس مصرے کی طرح جو سعدی نے کہا کہ گلے خوشبو در ہمام روزے رسید از دست محبوب بدستم بدو گفتہ کے مشکیہ و بیری کیا زبو دلا ویزے تو مستم۔ تو ان کی شاعری و شخصیت جو ہے وہ بھی اسی کے بالکل اسی طرح سے ہے کہ اس میں خوشبو آتی ہے، پتہ نہیں چلتا کہ مشکی ہے یا بیری ہے، وہ پوچھنا پڑتا ہے، وہ شخصیت سے ملنا پڑتا ہے، پھر پتہ لگتا ہے کہ جمال ہم نشین در من نثر کر وگرنہ من ہما خاکم کے ہستم۔ یہ ان کی جو شخصیت ہے میں سمجھتا ہوں اس میں سے جو خوشبو نکلتی ہے، اس خوشبو میں نہ صرف وہ ادبی اور خاندانی اور روایتی رکھ رکھاؤ موجود ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ چیزیں بھی موجود ہیں جو یہ مقامی ہماری جو قومی زبانیں ہیں ان سے بلوچی ہو، پنجابی ہو، دوسرے ان کے تراجم بھی پڑھتے ہیں، اور بہت زیادہ دوستوں سے پوچھ کے اس سے پوچھتے ہیں کہ اس میں کیا، اس کا مطلب کیا ہے، یہ کس طرح سے لکھی گئی ہے، تو اس سے انہیں بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی شخصیت میں بھی وہ ساری چیزیں نظر آتی ہیں جو کچھ یہ پڑھتے ہیں،
اور ایک اور جدید اور قدیم کی میں بات کر رہا ہوں، یہ صرف اس پہ اکتفا نہیں کرتے کہ ہمارے آس پاس کیا لکھا جا رہا ہے یا کراچی میں کیا لکھا جا رہا ہے، بلکہ ان کی نظر بین الاقوامی ادب پر بھی رہتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ادیب ہمارے یہاں ویسے بھی ہم کنویں کا مینڈک بن گئے کہ آگے ایک بیریئر لگا ہوا، ہم تو ساؤتھ ایشیا نہیں جا سکتے، یورپ وغیرہ کو تو چھوڑ دیں، کوئی تعلق نہیں بنتا ہمارا ان سے، اور ہم بالکل کٹے ہوئے ہیں. خاص طور پہ نئی نسل جو ہے اس کے سامنے تو بیریئر ہی بیریئر ہے. 3 ملک ہیں، افغانستان ہے، ایران ہے، انڈیا ہے، تینوں کے ساتھ ہمارے تعلقات جو آپ جانتی ہیں. اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ لکھنے والے جس طرح سے پوری دنیا کے لٹریچر سے جب تک واقف نہ ہوں کہ وہاں کیا لکھا جا رہا ہے، دوسری زبانوں میں کیا لکھا جا رہا ہے، دوسرے ممالک میں کیا لکھا جا رہا ہے، تب تک وہ بات نہیں بنتی. جاوید صاحب میں یہ خوبی بھی ہے کہ ہماری ان سے جب بات چیت ہوتی ہے تو اس میں بین الاقوامی سطح پہ جو اچھی چیزیں لکھی جا رہی ہیں وہ بھی زیر بحث آتی ہیں، اور مقامی طور پہ جو اچھے لکھنے والے لوگ ہیں ان پر بھی بات ہوتی ہے. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ میں اس لیے بھی یہ باتیں کر رہا ہوں، بات تو بہت زیادہ ہیں باتیں، میری جاوید صاحب سے روزانہ نہیں تو دوسرے دن ضرور ملاقات ہوتی ہے، اور کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ ایک دن میں 2 دفعہ ہو جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا مزاج مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، اور میں بھی تھوڑا سا شاید انہیں وہ قابل قبول ہوں. تو یوں ان کی بہت ساری شخصیت کے اچھے جو پہلو ہیں وہ ہمارے سامنے آئیں جو اس شاعری میں پوری طرح موجود ہیں، لہٰذا اس پہ تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں کہ کون سا مصرع یوں ہے اور کون سا شعر یوں ہے اور اس میں سے یہ نظر آتا ہے، آپ اگر پڑھ لیں. اس لیے میں کسی شعر کا حوالہ نہ دوں گا اور نہ ہی سامنے کتاب رکھی ہے. ان کی شخصیت کے حوالے سے مضمون اس میں موجود ہے، لہٰذا کچھ زیادہ بات کرنے کی ضرورت. بہت شکریہ توقیر بھائی، بڑی آپ نے جامع گفتگو کی ہے. میں گزارش اب کرتا ہوں جاوید صبا صاحب سے کہ وہ اسی کتاب سے کوئی ایک غزل عنایت کر دیں. توقیر چغتائی صاحب کا بہت شکریہ، ہمارے دوست ہیں، ہمارے سارے دوست یہاں تشریف فرما ہیں. اور میں غزل عباس صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اور طاہر قمر رضا شہزاد اور اشفاق بھائی سارے دوست بیٹھے ہیں. اور سب سے پہلا شکریہ میں اپنی بیگم کا ادا کرتا ہوں کہ پچھلے کوئی 6-8 مہینے سے سمجھ لیں میں گھر میں نہیں تھا، یعنی بیسمنٹ میں بند تھا اور کتاب کی تیاری میں تھا، تو انہوں نے کوئی ڈسٹرب نہیں کیا. تو وہ بہت محبت ان کی، کیونکہ اس کے بغیر شاعری ممکن نہیں ہے، گھر کتاب ان کے بغیر. اینی ویز ایک غزل میں اس کتاب میں موجود ہے، اس کے 2-3 شعر میں اکثر مشاعروں میں بھی پڑھتا ہوں، لیکن اس وقت میرے پاس ہے تو میرا کتاب میں ہے. ملاحظہ کیجیے. خط شکستہ میں یہ اہتمام کس کا تھا، خط شکستہ میں یہ اہتمام کس کا تھا، جو لکھ کے کاٹ دیا تھا وہ نام کس کا تھا. بہت اچھے. خط شکستہ میں یہ اہتمام کس کا تھا، جو لکھ کے کاٹ دیا تھا وہ نام کس کا تھا. یہ کس کے نام کی تختی اکھاڑ پھینکی تھی، یہ کس کے نام کی تختی اکھاڑ پھینکی تھی. قیام گاہ تھی کس کی، قیام کس کا تھا. یہ کس کے نام کی تختی اکھاڑ پھینکی تھی. قیام گاہ تھی کس کی، قیام کس کا تھا. اسی پہ بحث چھڑی اور نہ تمام رہی، اسی پہ بحث چھڑی اور نہ تمام رہی کہ بادشاہ تھا کس کا، غلام کس کا تھا. اسی پہ بحث چھڑی اور نہ تمام رہی کہ بادشاہ تھا کس کا، غلام کس کا تھا. کس اہتمام سے لوٹی گئی میری بستی، کس اہتمام سے لوٹی گئی میری بستی. سوال یہ ہے وہاں انتظام کس کا تھا. کس اہتمام سے لوٹی کس اہتمام سے لوٹی گئی میری بستی. سوال یہ ہے وہاں انتظام کس کا تھا. جسے نہ سمت کی پرواہ تھی، جسے نہ سمت کی پرواہ تھی اور نہ منزل کی، وہ اسپِ مثل صبا بے لگام کس کا تھا. جسے نہ سمت کی پرواہ تھی اور نہ منزل کی، وہ اسپِ مثل صبا بے لگام کس کا تھا. اور جو بند ہے میری آنکھیں تو منہ نہ کھلواؤ، جو بند ہے میری آنکھیں تو منہ نہ کھلواؤ. کسے خبر نہیں وہ نیک کام کس کا تھا، کسے خبر نہیں وہ نیک کام کس کا تھا. سب اپنے اپنے گھروں میں تھے قید، سڑکوں پر ہجوم کیسا تھا اور اژدہام کیسا تھا. سب اپنے اپنے گھروں میں تھے قید، سڑکوں پر ہجوم کیسا تھا اور اژدہام کیسا تھا. یہ جانے والوں سے کس نے نظر چرائی تھی، یہ آنے والوں کو فرشی سلام کس کا تھا. یہ جانے والوں سے کس نے نظر چرائی تھی، یہ آنے والوں کو فرشی سلام کس کا تھا. لحاظ حفظ مراتب ہے ورنہ دنیا میں
लिहाज हिफ्ज मरातिब है, वरना दुनिया में में था कौन मोहतरम और एहतराम किसका था? वाह वाह, लिहाज हिफ्ज मरातिब है, वरना दुनिया में क्या अच्छा है। था कौन मोहतरम और एहतराम किसका था। तुम्हारे मुंह से तो बिल्कुल ही अजनबी सा लगा, तुम्हारे मुंह से तो बिल्कुल ही अजनबी सा लगा, तुम्हें कसम है बता दो कलाम किसका था। वाह वाह, अच्छा भाई, वाह वाह जावेद भाई, वाह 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 भाई, क्या उम्दा है भाई, वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने, वाह वाह बहुत वाह, अच्छा, सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा। लूट लिया जावेद चलें, भाई, ये शायद आपने। किताबों की इस तारफी तकरीब में एक बड़ी अच्छी गज़ल आपने सुनी जावेद भाई की। और हम आगे चलते हैं। अगली किताब है कराची की तारीखी इमारत, और इनके मुसन्निफ हैं अली हसन साजिद साहब। अली हसन साजिद साहब अदब, तहकीक और ब्रॉडकास्टिंग के शोबे में किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। बच्चों के अदब पर उन्होंने कई किताबें लिखी। कराची की तारीख, इमारतें और तहजीब व सकाफत उनके ख़ास मौज़ूआत हैं, और उन्होंने इसमें एवॉर्ड्स भी हासिल किए। रेडियो टेलीविज़न के साथ उनकी वाबस्तगी बहुत पुरानी है। न्यूज़ कास्टिंग और कंपेयरिंग में अपना नाम उन्होंने पैदा किया। उन पे बात करेंगे हम सब के दोस्त, मारूफ सदाकार, कंपेयर, आर्ट्स कौंसल से वाबस्ता जनाब शकील खान साहब। बहुत बहुत शुक्रिया गजनफर हाशमी साहब। उर्दू कॉन्फ्रेंस के दौरान किसी भी जगह 10 मिनट बैठने का मौका मिल जाए तो ये बड़े सुकून के लम्हात होते हैं कि यहाँ इतनी देर आपने मुझे बैठने का मौका फराहम किया है। जावेद भाई ने अभी कहा कि इस एहतमाम से लूटी गई मेरी बस्ती। सवाल ये है वहां इंतजाम किसका था, और तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। मुझे राहजन से गरज नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। कराची लाहौर मुल्तान की तरह कोई बहुत पुराना शहर नहीं है कि हम कहें कि ये सदियों से आबाद था। यकीनन कोई छोटी सी बस्ती कोई समंदर के किनारे जिस तरह से आबाद होती हैं तो कोलाची नाम की या किसी और नाम की ये बस्ती यहाँ होगी। लेकिन जो हमें कराची की तारीख से पता चलता है कि सेठ भूजबल जब यहाँ 1739 में आया, उसके बाद उसने यहाँ खारा दर और मीठा दर बनाया। उसके बाद इस शहर की कुछ न कुछ तश्कील होनी शुरू हुई। फिर 1840 के आसपास 1837 में अंग्रेज ने इसको फतह किया, इस पूरे सिंध को, और यहाँ पहली जो बल्दियाती इमारत बनी या बल्दिया का निज़ाम आया वो 1843 की पकावली थी कि जिसके जरिए यहाँ पर एक बल्दियाती निज़ाम कायम हुआ। अली हसन साजिद का ताल्लुक बल्दिया कराची से है, और ये वो शहर है कि जिसकी बल्दिया पहले बनी और ये शहर बाद में बना। इसके हर चीज को आप उठाकर देखेंगे तो उसमें इस शहर की बल्दिया का किरदार नजर आएगा। यहां पहला बल्ब अगर जला तो उसकी निजाम बल्दिया के पास था। यहां पहला टैक्स अगर लिया गया तो उसका निजाम बल्दिया के पास था। यहां पहला थाना अगर बना तो वो बल्दिया ने बनाया, कराची म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने बनाया। जब सैयदैन भाई बैठे हुए हैं यहाँ, केपीटी के चेयरमैन हैं, इवन केपीटी का जो निजाम था, केपीटी का जो टैक्स लेने का सिलसिला था, वो भी सबसे पहले बल्दिया ने शुरू किया। उस बल्दिया को आज हम जिस हाल में इस शहर को देखते हैं, इस पे के ऊपर चलिए हम इसका मातम बाद में कर लें, इस पे मरसिया बाद में पढ़ लें, ये नोहे हम पढ़ते रहते हैं इस शहर के बारे में, लेकिन इसका एक बड़ा ताबनाक माजी है। यहां पर अली हसन साजिद ने अपनी किताब कराची की तारीखी इमारत में 41 इमारतों का जिक्र किया है। वो 41 इमारतें जो 1843 के बाद से लेकर 1947 तक बनाई गई। ये तारीखी इमारतें जो बुनियादी तौर पर 100-150 साल पुरानी है। आप इसका कंपेयर बादशाही मस्जिद से नहीं कर सकते, आप इसका कंपेयर एफल टावर से नहीं कर सकते, आप इसका कंपेयर किस लाल किले से नहीं कर सकते। लेकिन इसको आप ये देखिए कि एक ऐसा शहर के जो अभी शहर बनने की मराहिल में था, जो शहर बनना जा रहा था, उसमें किस किस तरह से इमारतें बनाई गई। इम्प्रेस मार्केट का हम जिक्र करें, फेरियर हॉल का जिक्र करें, एक ऐसी इमारत के जो अपने शान शौकत के एतबार से, अपने शिकों के एतबार से, अपनी राहदारियों और अपने सुतूनों के एतबार से इस बात की निशानदही करती है कि ये इमारतें सदियों तक रहने के लिए बनाई गई थी। मैं आपसे जिक्र करूं कि अगर आप में से बेशतर लोगों ने कराची देखा है,
کہ गुरु मंदिर से लेकर जामा किलात तक बंदर रोड डबल है, एम ए जिना रोड जिसको अब हम कहते हैं, वो डबल साइड रोड बना हुआ है। उसके बाद जामा किलात से लेकर टावर तक वो सिंगल है। बल्दिया ने अपने इंजीनियर से ये बात की कि जनाब उस वक्त जो 1800 समथिंग में 1923 में ये रोड बनाई गई, तो उस वक्त उसने ये कहा कि जनाब तुमने तो हमारा पैसा जाया कर दिया, इतने छोटे से शहर में इतना बड़ा डबल रोड बनाकर, तो ये हमारे वसाइल को जाया किया गया है। और उस इंजीनियर ने ये बात कही कि मैं तो 200 साल बाद इस शहर को देख रहा हूं कि 200 साल बाद ये शहर कहां पहुंचेगा। जिस तरह से सर चार्ल्स नेपियर ने जब 1841 में यहां आया था और 1847 में यहां से जा रहा था, तो उसने कहा कि मैं इस शहर को शहरों की दुल्हन के रूप में देख रहा हूं, और वो शहरों की दुल्हन 100 साल में शहरों की दुल्हन बन भी गई। ये शहर समंदर के किनारे जो बसा है, इस शहर का हर शख्स पहाड़ों से बड़ा है। उस वक्त के जो लोग थे जिन्होंने इस शहर को बनाया, इस शहर को आबाद किया, इसकी इमारतें बनाई, उन्होंने इस शहर को एक दुल्हन का रूप दिया। मैं आपसे ये जिक्र करना चाहूंगा कि अगर हम फेरियर हॉल को देख लें, मोटा पैलेस, हम सब ताजमहल की मोहब्बत की अलामत कहते हैं, लेकिन मोटा पैलेस भी एक मोहब्बत की अलामत ही है। वो गुलाबी पत्थर की बनी हुई इमारत जो है, वो एक सेठ ने अपनी बीवी को, कि जो उस जमाने में टीबी की मरीजा थी, और उस वक्त टीबी का इलाज जो था वो नहीं होता था। टीबी का मतलब ये था कि वो मर गई, मर जाने के लिए ये मर्ज हुआ है, तो उसके लिए वो मोटा पैलेस बनाया। फिर जहांगीर कोठारी परेड, जिसको हम आज भी जहांगीर कोठारी परेड कहते हैं, वो भी उसी सेठ ने अपनी बीवी की चहलकदमी के लिए बनाया, जिससे आज सारा कराची मुस्तफीज होता है, और उस पिछले 100 साल से तकरीबन मुस्तफीज हो रहा है। वो जहांगीर कोठारी परेड हो, वो मोटा पैलेस हो, वो केपीटी की बिल्डिंग। सर केपीटी की बिल्डिंग अगर आप देखें तो वो एक ऐसा खूबसूरत, ऐसी एक ऐसा महल नुमा खूबसूरत इमारत है कि जो आज 100 साल बाद भी अपनी शान और शौकत बरकरार रखे हुए है। उसको उसी तरह से उस जगह पर अपने सुतूनों पर खड़ी हुई है, अपनी बुनियादों पर खड़ी हुई है। लक्ष्मी बिल्डिंग का जिक्र यहां पर है। ये लक्ष्मी नाम की एक इंश्योरेंस कंपनी थी जिसने ये बिल्डिंग यहां बनवाई थी, लक्ष्मी इंश्योरेंस कंपनी ने। और ये कहा जाता है कि कराची में सेड बनाने का आगाज इस बिल्डिंग से हुआ था, कि लक्ष्मी बिल्डिंग में जिसका भी दफ्तर होता था, जिसका भी ऑफिस होता था, वो कराची के सेठों में से होता था। वो लक्ष्मी बिल्डिंग आज अपनी ज़बू हाली पर रो रही है, या फेरियर हॉल को हम जिस तरह से देखते हैं, ये सारी मैं आपके सामने इस बात का जिक्र नहीं करना चाहता कि नहीं जनाब हम कोई यहां पर अलमियों का जिक्र करने बैठे। हम यहां पर इस बात का जिक्र करने बैठे हैं कि एक ऐसी किताब हमारे सामने आई है कि जिसमें उन 41 इमारतों का जिक्र है कि जो अभी बहरहाल किसी न किसी हद तक मौजूद हैं। बल्दिया कराची ने गुज़िश्ता सालों में यह बड़ा अच्छा काम किया कि इम्प्रेस मार्केट को उसकी अपनी असल शक्ल में बहाल किया। इम्प्रेस मार्केट जो तजावुजात में घिरी हुई थी, उसको बहाल करके उन्होंने कम से कम इम्प्रेस मार्केट को एक ऐसी हैसियत दी कि आज वो अपनी जगह पर एक खूबसूरत इमारत नजर आती है। या ये कि फेरियर हॉल एक खूबसूरत जगह नजर आती है, मोटा पैलेस एक खूबसूरत जगह नजर आता है, केपीटी बिल्डिंग या कस्टम हाउस या जिस जगह पर हम एम ए जिना रोड से गुजरते चले जाएं, ये शहर जो है, हमने इस शहर के साथ ये भी ज्यादती की कि हमने इसके असल मोहसिनों को भुला दिया, उन पारसियों को भुला दिया जिन्होंने यहां पर काम किया था, उन हिंदुओं को भुला दिया। मैं मज़ाहिब की बात के हवाले से नहीं, अब हरचंद राय विशनदास वो आदमी था कि जिसने लियारी नदी को वो जो पहले बहती थी, वो एम ए जिना रोड की जगह पर बहती थी, उसने पहली मर्तबा उसको बंद बांधा और बंद बांधकर उसको शहर से बाहर निकाला, इसलिए कि उसका मौक़िफ़ ये था कि ये नदी अगर यहां बहती रही तो ये शहर कभी आगे नहीं बढ़ सकता, ये शहर बड़ा नहीं हो सकता। हम जमशेद नसरवान जी मेहता का जिक्र करें जो इस शहर का पहला मेयर था, कि जिसने यहाँ पानी की स्कीमें शुरू की, कि जिसने यहाँ पर जो हम कोऑपरेटिव सोसाइटी का तस्वुर आज देखते हैं कि जमशेद नसरवान जी मेहता ने उसका आगाज किया। हम इस तरह की सारी इमारतों को बल्दिया कराची ने, सिंध गवर्नमेंट ने पिछले दिनों कुछ इस तरह के काम किए कि कराची की 426 इमारतों को उन्होंने तारीखी इमारतें करार दिया कि जिसमें ना कोई तब्दीली लाई जा सकती है और ना कोई
इजाफा और कमी की जा सकती है। इस किताब में कराची की तारीखी इमारत में उस नोटिफिकेशन के जिक्र के साथ साथ उन 426 इमारतों का जिक्र मौजूद है और वो इमारतें भी यहाँ तो मेरी दरख्वास्त मैं आर्ट्स काउंसिल के नुमाइंदे की हैसियत से भी, अली हसन साजिद यहाँ बल्दिया कराची की हैसियत से भी, और आप सब से भी कि आप सब लिखने वाले मौजूद हैं, सहाफ़ी हैं, कि कराची का तहफ़्फ़ुज़ की बात तो करें इसकी, लेकिन इनकी इमारतों के तहफ़्फ़ुज़ की भी बात करें। हम तो अपनी सी कोशिश कर रहे हैं, अनवर सनराय साहब, अखलाक भाई, नासर ज़ुबैरी, ये सारे लोग कराची के हवाले से हम सबको कराची के इश्क में मुब्तला होना चाहिए। इस शहर ने हमें बहुत कुछ दिया है, हमें यहाँ से कुछ ना कुछ हमें उसको लौटाना चाहिए, जिसका कर्ज का कुछ हिस्सा अली हसन साजिद ने अदा किया है, लेकिन हम सब पर वो कर्ज बाकी है। वाह वाह, शुक्रिया। क्या कहने, क्या अच्छी गुफ्तगू किया आपने शकील खान साहब। और अली हसन साहब, आप अगरचे शकील खान साहब आपके दोनों मिनट ले गए, लेकिन आप 1 मिनट में शुक्रिया अदा कर सकते हैं। मैं यहाँ शुक्रगुजार हूँ आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची का और हमारे डायरेक्टर आर्ट्स काउंसिल और मेरे बहुत अच्छे दोस्त शकील खान का कि उन्होंने बहुत ही सैरासिल गुफ्तगू की। 2 बातें सिर्फ मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ। एक तो ये करना चाहता हूँ कि कराची का जो तारीख़ी विरसा है वो कराची पाकिस्तान बनने से पहले का है। पाकिस्तान बनने के बाद हमने कोई काबिल ज़िक्र इमारत अब तक तामीर नहीं की, और ये सारी इमारतें जिसमें इसका जिक्र है सब गैर मुस्लिम लोगों ने या तो तामीर की या अतिया दिया। जैसे कोठारी परेड को अगर हम जिक्र करें तो वो जहांगीर कोठारी परेड अपनी वाइफ के साथ जब वो समंदर का नज़ारा करने के लिए गए तो वो जगह सारी उनकी थी। तो उन्होंने कहा कि दोनों ने ये फैसला किया कि ये सिर्फ हम 2 लोगों के लिए नहीं होने चाहिए, ये शहरियों के लिए होने चाहिए। उन्होंने बल्दिया को वो जगह अतिया कर दी। इसी तरह खालिक दिना हॉल जो है वो सेठ खालिक दिना ने वो जगह अतिया कर दी कि यहाँ लाइब्रेरी बनाई जाए। और इस तरह की सारी इमारतें काफिरों की बनाई हुई हैं। इत्तफाक़ है कि मुसलमानों ने कराची में अब तक एक भी इमारत ऐसी तामीर नहीं की जिसे हम विरसा करार दें। तो ये बहुत सोचने की बात है। अगर हमने बनाया तो कंक्रीट का जंगल बनाया है, रिहायशी फ्लैट बनाए हैं, और बेचने के लिए हमने दफातर की एक बड़ी बड़ी इमारतें तामीर कर दी। लेकिन विरसे के तौर पर अगर 1947 के बाद आप कोई इमारत ढूंढने निकलेंगे तो बहुत तलाश के बाद भी हमें कुछ नहीं मिलेगा सिवाय जो ये काशिफ सेंटर और FTC और ये जो बड़ी बड़ी इमारतें कंक्रीट का जंगल खड़ा हुआ है ये मिलेगा। दूसरी बात, जब मैंने PhD कराची पर करने की ठानी और जब मेरा ये मौजू कराची जामा कराची से मुंतखब हो गया तो मुझे इस इमारतों पर ध्यान गया कि ये तो कमाल की इमारतें हमारे यहाँ मौजूद हैं लेकिन सामने नहीं लाई जाती और ये विरसा जो है हमारा ज़ाया हो रहा है। तो फिर मैंने कोशिश की कि इनको एक किताब में जमा करूँ, बताऊँ कि ये किन लोगों ने हमें अतिया दिया है, किन लोगों ने हमें ये बना कर दिए हैं। क्या मैं पाकिस्तान के बाद से हम महरूम हैं कि कोई अच्छी इमारत कराची में तामीर हो। एक बार फिर आप सबका बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया अली हसन साजिद साहब। ख़वातीन हज़रात, आखिरी किताब जो इस सेशन की है वो नावल है जिसका नाम है 7 जन्म। नावल निगार हैं शफकत नगमी साहब और इनका ये पहला नावल है और इनके बारे में मुस्तनसर हुसैन तारड़ और मोहम्मद हमीद शाहिद की राय ये है कि अगरचे इनका ये पहला नावल है लेकिन इनकी जस्त कहीं आगे की है और जो भी इनका नावल पढ़ेगा वो इनके हुस्न तहरीर का असीर हो जाएगा। वो सिविल सर्विस में रहे, आलमी अदब के तराजुम किए, चेन ऑफ बीइंग के नाम से अंग्रेज़ी ज़बान में उनका एक नावल भी शाया हो चुका है। ये नावल बरतानिया में शाया हुआ, अंग्रेज़ी ज़ुबान में ही इनका दूसरा नावल द सीन्स लेफ्ट बिहाइंड भी मुकम्मल हो चुका है। और इस नावल पर गुफ्तगू करेंगे हम सब के पसंदीदा शायर, उर्दू गज़ल के अहम शायर जनाब अब्बास ताबिश। और अहम बात यह है कि आज एक शायर जो है वो नावल पे गुफ्तगू कर रहा है, जनाब अब्बास ताबिश। बहुत शुक्रिया गज़नफ़र हाशमी साहब। जब मुझे कहा गया कि मैंने इस नावल पे बात करनी है तो मैं ख़ुद भी हैरान हुआ। देखिए, पहली बात यह है कि शफकत नगमी साहब से मेरी ये दूसरी मुलाकात है, लेकिन दूसरी मुलाकात में ऐसे महसूस हो रहा है कि जैसे इनसे बहुत पुरानी मुलाकात है। मैं समझता हूँ कि किताबें जो होती हैं पढ़ी नहीं जाती, किताबें ख़ुद अपने आप को पढ़वाती हैं। मैंने जब ये नावल पढ़ना शुरू किया तो आप यकीन कीजिए कि मैं इसे पढ़ता चला गया। इतनी रीडेबिलिटी है इसके नावल में। और फिर जिस चीज़ ने मुझे सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट किया उसका मैं तालिब इल्म हूँ 85 से,
فکشن پڑھا ہے اس پہ کبھی اظہار خیال کا موقع نہیں ملا. بچپن میں ہم کہانیاں سنتے تھے. ہمارے والد مرحوم ایک کہانی سناتے تھے دودا بادشاہ. 6 ماہ وہ کہانی چلتی رہتی تھی اور وہ ساری کہانی میجیکل ریئلزم ہوتا تھا. پھر ہم پلٹ کے دیکھیں تو ہماری داستانیں، حتیٰ کہ ہماری بہت سی مثنویاں، مثنوی سیر البیان، وہ بھی میجیکل ریئلزم کا ایک اعلیٰ شاہکار ہے. تو 85 میں جڑ گیا گیبریل گارسیا مارکیز کے ساتھ. ان کو پڑھنا شروع کیا اور پھر اس میں بہت وقت میں نے گزارا. فکشن میں پڑھتا رہتا ہوں، میں دعویٰ تو نہیں کر سکتا، لیکن میجیکل ریئلزم کا استعمال جو ہے ہمارے فکشن میں بہت کم ہے. مجھے نیر مسعود کے ہاں اور انتظار حسین کی کچھ کہانیوں میں یہ چیز نظر آتی ہے. لیکن یہ ناول جب میں پڑھنے بیٹھا تو آپ یقین کیجئے کہ ایک نشست میں نے یہ پورا ناول پڑھا. پہلی بات یہ ہے کہ میرا خیال یہی تھا کہ یہ ان کا پہلا ناول ہے، لیکن جب میں پڑھ چکا تو مجھے اندازہ ہوا کہ یہ ناول پہلا نہیں ہو سکتا. پتہ چلا کہ ان کے انگریزی میں 2 ناول جو ہیں وہ پہلے شائع ہو چکے ہیں. آج ان سے گفتگو ہوئی تو ایک اگلا ناول جو ہے 1/3 وہ بھی کمپلیٹ کر چکے ہیں. پہلی بات یہ کہ ایک وسیع المطالعہ ہونا ناول نگار کے لیے بہت ضروری ہے. شاعری کے لیے تو خیر آج کے دور میں ضروری نہیں سمجھا جاتا کہ پڑھا لکھا ہو آدمی، بہت سے مطلب اس کے بغیر بھی شاعری جو ہے وہ کر لیتے ہیں، لیکن ناول کا جو میدان ہے یہ نہیں چل سکتا کام. انہوں نے ہر چیپٹر کے شروع میں آسمانی صحائف کی کوٹیشنز دی ہیں، شاعری دی ہے، اور وسیع المطالعہ ہونے سے مراد کوئی فیلڈ ایسا نہیں ہے علم کا جس پر ان کی نظر نہیں ہے. میتھالوجی ہو، ہسٹری ہو، شاعری ہو، صوفیاء کا کلام ہو، یہاں تک کہ میں اس میں دیکھ رہا تھا کہ ہمارے آج کے شاعر جواد شیخ کی غزل مجھے جب نظر آئی تو میری خوشی کی انتہا نہ رہی کہ یہاں تک ان کی نظر ہے. یعنی شاعری پر بھی بڑی گہری نظر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جو نثر انہوں نے لکھی ہے مجھے پوئٹک نثر لگتی ہے. 7 جنم 7 اشروں کی کہانی ہے، پاکستان کی کہانی ہے، اور اس کہانی میں انہوں نے ایک علامتی نظام بنایا ہے. ببول مجھے اس کا ذکر جب چلا ہے وہ مجھے بہت اچھا لگا. کانٹے خود چبھوتا ہے کردار کہ یہ پھول بن جائیں گے. یعنی کہانی مایوسی کی ہے، لیکن انہوں نے کہیں بھی رجائیت کا دامن جو ہے وہ ہاتھ سے نہیں جانے دیا. پر امید ہیں پیوستہ رہ شجر سے امید ہے بہار رکھ. یہاں سے بات شروع کرتے ہیں اور یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. جادوئی حقیقت نگاری میں انہوں نے ایک علامتی نظام بنایا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ کہانی ہمیں سمجھ نہیں آتی. مجھے جگہ جگہ داغ کا شعر یاد آیا، کیا تماشا ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہیں، صاف چھپتے بھی نہیں سامنے آتے بھی نہیں. تو وہ کہانی ہمیں سمجھ بھی آتی ہے اور علامتوں میں بھی ملفوف ہے، اسے ہم پڑھتے چلے جاتے ہیں اور ایک عجیب جہان حیرت سے ہماری آشنائی ہوتی ہے. اگلی بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس ناول کی جس سطح پہ پذیرائی ہونی چاہیے تھی وہ ابھی تک نہیں ہوئی. شاید ہم اپنا کردار ادا نہیں کر رہے ہیں،
کیا زمانہ تھا کہ کوئی نقاد کسی پر، شاعر پر مضمون لکھتا یا ناول پر لکھتا تو اس کی دھوم مچ جاتی تھی، لیکن آج کا دور جو ہے وہ شاید ہم لوگ جو ہیں 30 سیکنڈ کی ریل کے لیے بھاگ دوڑ کرتے ہیں، جبکہ ادب جو ہے یہ 30 سیکنڈ کی ریل نہیں ہے. یہ میرے نزدیک ایک بڑا ناول ہے. اور آخر میں بس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری سول بیوروکریسی نے ادب کو بہت ثروت مند کیا. قدرت اللہ شہاب، مختار مسعود، مصطفیٰ زیدی، مرتضیٰ برلاس، سید مبارک شاہ، ڈاکٹر وحید احمد، شکیل جاذب، اور آج کل بھی ہمارے کچھ نوجوان ہیں، منظر جاوید ہیں، اویس ملک ہیں. تو یہ سب پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور جب یہ کوئی شاعری کا مجموعہ لائیں یا کوئی نثری کوئی چیز لائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے ادب کا چہرہ بن کر سامنے آتے ہیں اور ہمیں ان کا استقبال کرنا چاہیے. میں اس ناول کا استقبال کرتا ہوں اور ہم کوشش کریں گے کہ اس ناول کی اس سطح پہ پذیرائی ہو جس سطح کا یہ مستحق ہے ناول. بہت شکریہ، بہت ہی عمدہ گفتگو عباس تابش صاحب. میرا خیال ہے کہ اب صرف شکریہ کا وقت بچا ہے. شفقت نقوی صاحب، مجھے کہا جا رہا ہے کہ اس کو ختم کریں سیشن کو، تو آپ پلیز. میرا ایمان ہے کہ اچھی نثر وہ ہوتی ہے جس کی بنیاد میں شاعری ہو. واہ. تو میری یہ خوش قسمتی ہے اور میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ میرے کتاب پر ایک شاعر گفتگو کر رہا ہے، اور وہ بھی عباس تابش جیسا. واہ. صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ میں نے پاکستان کی تاریخ لکھنے کی کوشش کی. جب میں نے پاکستان کی تاریخ پڑھی تو مجھے احساس ہوا کہ ہم نے تاریخ میں ہمیشہ فکشن کو حقیقت کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کی. سو میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں حقیقت کو فکشن کے انداز میں لکھوں. تو اسی لیے یہ 7 جنم پاکستان کے 7 جنموں کی کہانی ہے. اور بائبل میں آتا ہے کہ خدا نے 6 دن میں دنیا بنائی اور 7ویں دن آرام کیا. مجھے لگتا ہے کہ ہم وہ آرام کے دن میں ہی گھس کے بیٹھ گئے ہیں. اللہ کرے کہ ہم وہاں سے نکل سکیں. واہ، بہت شکریہ. شفقت نقوی صاحب، عباس تابش صاحب، علی حسن ساجد صاحب، شکیل خان صاحب، توقیر چغتائی صاحب، جاوید صبا بھائی، عرفان صادق صاحب، اقبال خورشید صاحب اور رفاقت صاحب، آپ کا بہت شکریہ. آپ سب کا بھی شکریہ. اختتام کریں.